بتاعنا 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 وسيم اسٹرائک کے نہیں بھی نان اسٹرائک تھے جبکہ گیند بازی آ کر رہتے ہیں جے روزی جیتنے کے لیے رائٹ 14 پر 153 رن بنانے ہوں گے اور سورج 112 رن پر ہے 14 پر 7 وکٹ کی نشان دہی ہے پٹی ہو گیا نفیشن سے خاصا باہر مگر اسے ان کا باہر نکال کر کے وسیم نے آف سائڈ میں ڈرائیو کیا ہے امپائر کے اشارے کے اوپر پیچھے ہم کریں گے اس بیچ دونوں بلے بازوں نے دو رنوں کا اشارہ ان دو رنوں کے ساتھ کھاتا کھلا امتیاز اسٹرائکر کا اور کھاتا کھلا بلے باز وسیم کا بھی سامنا کر رہے ہیں جیل گل کی گیند کا جیل اوور بزمین ہو کے بلے سسی کے بلے سے ایک بہترین گیند باز ہے جیل دین سامنا کر رہے ہیں بلے بازی وسیم پٹی ہوئی ہے تو بھی اسے خاصا باہر اور دوست صاحب نے زبردست جائے کیا ہے گیٹ سے موتا سیوا رکھا کے باہر نکلتی ہوئی چھے رنگوں کے لیے جائے دیکھ چلے بازی سے وسیم کے لیے اچھی گئے اتنی ہی اچھی بلے بازی سیدھے بلے سے واپس بولر کے لیے سامنے کھیلا گیند باز جائے دین نے خود گیم کو فالو تھرو فیل کیا اس میچ کا لائیو پرسارن بھی ہو رہا ہے اجول بھارت فیس بک پہ پورے میچ کا لائیو پرسارن کیا جا رہا ہے آپ فیس بک کے مادھیم سے اجول بھارت بلاگ پہ جا کر کے دیکھ سکتے ہیں جو بھی درشک آف سائڈ میں جو گراؤنڈ کے اندر بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ گراؤنڈ سے باہر نکل جائیں میچ کی دوسری بار میں پہلے میچ میں کسی طرح کی بادھا نہیں ہونی چاہیے اس بیچ بہت ہی خوبصورت شاٹ لے کر گیند پیر سے ٹکرائی کوئی نقصان نہیں اوور کی سماپتی ہوئی محیب چھوٹا کر کے یوا بلے باز راؤنڈ وکٹ فرحان چلے پٹکی ہو گئے اور اس کو ٹرائی کیا مگر وہی پیر سے ٹکرائی ایک خوبصورت شاٹ بغیر کسی نقصان کے دوسرا اوور پرگتی پر فرحان چلے کا یہاں سے راؤنڈ وکٹ محیب کے لیے ملٹا اسی گیند اس کو سیدھے بلے سے ڈرائیو کیا ہے کسی بھی فیلڈر کے لیے کوئی موقع نہیں گیند لاک آف ہوتی لائن کے باہر ہوتی چار رنوں کے لیے سیدھے بلے سے ڈرائیو کیا ایک
अफरोज खान के द्वारा दिया जाने वाला पहला ही मिस्टर फरहान जोरदार तालियां होनी चाहिए। तनी जल्दी जल्दी आओ लो और के बात हाथ पकड़ो मिस्टर फरहान जोरदार तालियां होनी चाहिए। Yes, we got it.
لا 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 لا